پلوامہ حملے میں شہید ہونے والے شہداء کی ارواح کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آج کوہیر دکن میں تعزیت کا پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں مقامی لوگوں نے کینڈل جلا کر ان شہداء کی قربانیوں کو یاد کیا اور ان کی ارواح کو خراج عقیدت پیش کیا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کوہیر دکن سے ہمارے نمائندے محمد خدیر کی رپورٹ۔ آپ دیکھتے رہیے وائس ٹوڈے ٹی وی نیٹورک، تاکہ آپ رہے ہر خبر سے باخبر۔ جب تک کے لیے دیجیے سبا آفرین کو اجازت۔ اللہ حافظ۔ جہن۔